نظم بعنوان سحرۂ آرزو پیش خدمت ہے، عرض کیا ہے، اپنی ہو یا کہ پرائی آرزو کا ہے یہ سحرا، اپنی ہو یا کہ پرائی آرزو کا ہے یہ سحرا، آج روحوں کے ملن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، آج روحوں کے ملن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، آسماں میں بادلوں میں خوشیوں کی ہے گنگرج، آسماں میں بادلوں میں خوشیوں کی ہے گنگرج، آج بہرو بر ملن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، آج بہرو بر ملن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، بارش انوار سے غسل طہارت ہے ملا، بارش انوار سے غسل طہارت ہے ملا، ماہ و انجم کے وطن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، ماہ و انجم کے وطن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، پتا پتا بوتا بوتا لو چمن کا جھومے ہے، پتا پتا بوتا بوتا لو چمن کا جھومے ہے، بھمرا او گل کے لگن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، بھمرا او گل کے لگن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، لالہ زاروں خار زاروں میں پرندے نغمہ ریز، لالہ زاروں خار زاروں میں پرندے نغمہ ریز، تکمیل ایماں کے متن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، تکمیل ایماں کے متن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، سبزہ زاروں میں لطف میں آرزو کو بو دیا، سبزہ زاروں میں لطف میں آرزو کو بو دیا، آگ و پانی کے چلن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، آگ و پانی کے چلن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، دیکھنے کو ہے سفر آسان مگر دشوار بھی، دیکھنے کو ہے سفر آسان مگر دشوار بھی، صبر و چاہت میں مگن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، صبر و چاہت میں مگن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، دو گھرانوں کے لیے دلہن بنی لو پل سرات، دو گھرانوں کے لیے دلہن بنی لو پل سرات، زخم و مرہم کی چبھن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، زخم و مرہم کی چبھن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، دیکھیے دلہن کی قسمت جنتیں دو دو ملی، دیکھیے دلہن کی قسمت جنتیں دو دو ملیں، عز و خدمت کی لگن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، عز و خدمت کی لگن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، دور حاضر کے تقاضوں میں الجھنا نہ کبھی، دور حاضر کے تقاضوں میں الجھنا نہ کبھی، الہ احمد کے چلن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، الہ احمد کے چلن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، لے کے مشعل ہاتھ میں مشعل تمہاری راہ رو، لے کے مشعل ہاتھ میں مشعل تمہاری راہ رو، رہنمائی کے دمن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، رہنمائی کے دمن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، اطہر و گنا و مشعل اور پسرا کے جگر، اطہر و گنا و مشعل اور پسرا کے جگر، وادکا کے دل ملن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، وادکا کے دل ملن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، ہے دعا کے صحن گلشن آندھیوں سے بچ رہے، ہے دعا کے صحن گلشن آندھیوں سے بچ رہے، خاک و پانی سے سمن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، خاک و پانی سے سمن کی آرزو کا ہے یہ سحرا، چشم تر میں آب و خون کے موتیوں کو پی گیا، چشم تر میں آب و خون کے موتیوں کو پی گیا، شیر و اسکر کے جلن کی
आरजू का है ये सेहरा, शेर व असगर के जलन की आरजू का है ये सेहरा। है कोई जो आज सेहरे से सवा कुछ यहाँ कहे, है कोई जो आज सेहरे से सवा कुछ यहाँ कहे, ईद व रमज़ा के दहन की आरजू का है ये सेहरा, ईद व रमज़ा के दहन की आरजू का है ये सेहरा। आरजू का कहते सुनते थक न जाए यूं उमर, आरजू का कहते सुनते थक न जाए यूं उमर, आरजुओं के चमन की आरजू का है ये सेहरा, आरजुओं के चमन की आरजू का है ये सेहरा। अलविदा अब अलविदा, अब अलविदा अब अलविदा, अलविदा अब अलविदा, अब अलविदा अब अलविदा। हाजरी की अंजुमन की आरजू का है ये सेहरा, हाजरी की अंजुमन की आरजू का है ये सेहरा। शुक्रिया।